अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। बेटा आज हम हिस्सा गज़ल शुरू करेंगे तो उसमें सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि गज़ल कहते किसको हैं, इससे क्या मुराद है। ठीक है, ये लेक्चर जो है ये फ़र्स्ट ईयर के बच्चों के भी काम आएगा और ये सेकंड ईयर के बच्चों के भी काम आएगा, क्योंकि आपके फ़र्स्ट ईयर में भी हिस्सा गज़ल शामिल है और सेकंड ईयर में भी शामिल है। तो कुछ बुनियादी चीज़ें कम से कम हमें पता होनी चाहिए कि गज़ल जो है वो कौन सी मतलब सिनफ़ अदब है और इसके अंदर कैसे मौज़ूआत होते हैं, क्या है, किस तरह का पैराया इजहार है इसके अंदर। सबसे पहले हम देखते हैं कि गज़ल का जो मानी मफ़हूम है कि लफ्ज़ी तौर पर अगर हम देखें तो गज़ल का जो लफ्ज़ी मतलब है उससे मुराद है औरतों से बातें करना, औरतों की बातें करना। हम आम तौर पे इसमें महबूब का तज़किरा, इसमें इश्क व आशिकी के मौज़ूआत को हम एक रिवायती जो गज़ल का मौज़ू है हम देखते हैं कि वो सब कुछ इसके अंदर होता है। और इसका अगर एक और मानी हम देखें तो गज़ल का जो लफ्ज़ है इससे मुराद एक कर्बनाक किस्म की आवाज़ है। आमतौर पर कहा जाता है कि हिरन की नाफ में एक बहुत खुशबूदार किस्म जो है वो उसको करने के लिए शिकारी जब शिकार करता है तो हिरन के मुंह से एक कर्बनाक किस्म की आवाज़ उस वक्त आती है जब उसका शिकार किया जाता है। तो वो जो कर्बनाक आवाज़ है उसको गज़ल कहा जाता है। अब हम इन दोनों माने को अगर अपनी सिनफ के साथ एक तरह से मरबूत करते हैं, हम ये देखते हैं कि गज़ल जो है इसमें आप ये देखो, इसमें आपके जो जज्बात हैं वो आपके अंदर का दुख, अंदर का गम। हम आमतौर पे बच्चे ये सवाल भी करते हैं कि गज़ल के मौज़ूआत में ये क्यों होता है कि सब शायर जो हैं वो एक ही किस्म के कर्ब को बयान कर रहे होते हैं, क्योंकि इसका मतलब ही ये है। जो ये सिनफ अदब हम पढ़ते हैं गज़ल की, तो उसका बुनियादी तौर पर मतलब ही ये है, क्योंकि गज़ल जो है वो आपके इनर, आपके बातिन, आपके जो अंदर की कैफियत हैं, जज्बात हैं, उसका इजहार होता है। ठीक है, तो हम इसमें देखते हैं कि गज़ल के अंदर जो है वो एक दुख भरी आवाज़ है, इसके अंदर जो है वो गम का बयान है और उसको जो है वो हम उस गम की शिद्दत को जिन अल्फाज में बयान किया जाता है वो बुनियादी तौर पर जो है वो गज़ल है। ठीक है, अब हम देखते हैं कि गज़ल के अज़ाए तरकीबी क्या हैं, क्या क्या कुछ उस गज़ल के अंदर मौजूद होता है। क्योंकि ये सब चीज़ें आपको पता होंगी तो आप तशरीह को एक बेहतर तज्ज़ियाती अंदाज में भी आप उसको देखोगे कि हाँ ये गज़ल जो है वो इस मौजू को लिए हुए है और इसके अंदर ये सब कुछ मौजूद है। गज़ल में जो है वो मतला मौजूद होता है, फिर उसके बाद मक्ता मौजूद होता है, रदीफ़ है, काफ़िया है। फ़र्स्ट ईयर के बच्चे जो हैं वो इन चीज़ों को मैट्रिक लेवल तक भी कुछ हद तक पढ़ चुके हैं। सेकेंड ईयर के बच्चों ने फ़र्स्ट ईयर में ये सारी जो अदबी इस्तिलाहात हैं ये सब पढ़ी हुई हैं। ठीक है, मतला क्या होता है? मतला किसी भी गज़ल का जो पहला शेर जो कि हम काफ़िया होता है और हम रदीफ़ होता है उसको हम कहते हैं कि वो हम काफ़िया और हम रदीफ़ शेर और पहला शेर, क्योंकि ये तलू होने से है तो पहला शेर इसका जो है वो मतला होगा। फिर हम ये देखते हैं कि गज़ल जो है वो आम तौर पे जो हम गज़लियात देखते हैं उसमें मतला सानी नहीं होता, लेकिन अगर किसी गज़ल में शुरू में मतला आ गया लेकिन उसके बाद फिर से कोई ऐसा शेर आता है जो हम काफ़िया और हम रदीफ़ होता है तो उसको मतला सानी कहा जाता है कि एक मतला आया पहले उसके बाद दूसरा मतला। ठीक है, फिर हम ये देखते हैं कि गज़ल जो है उसमें जो सबसे उस गज़ल में जो सबसे बेहतरीन शेर होता है उसको बैतुल गज़ल कहा जाता है, जो कि एक सबसे मुनफरिद और सबसे अच्छा शेर होता है। फिर हम देखते हैं उसके अज़ाए तरकीबी में कि गज़ल के अंदर हम जब देखते हैं कि बाज़ ऐसे अल्फाज होते हैं जो कि हम वज़न और हम आवाज़ अल्फाज होते हैं, आमतौर पर ये रतीफ़ से पहले होते हैं, जिनका वज़न एक जैसा होता है, जो बोलने में एक जैसे होते हैं, उनकी आवाज़ एक जैसी होती है। वो आगे हम इसको मिसाल से भी देखेंगे तो उसको जो है वो क्या कहते हैं, काफ़िया। हम कहते हैं ये हम काफ़िया है। और रदीफ़ किसको कहते हैं? काफ़िया तो हो गया ना हम वज़न और हम आवाज़ अल्फाज, लेकिन काफ़िया क्या है, उसमें एक चीज़ का इजाफा हो जाता है कि हम शक्ल, हम वज़न और हम आवाज़ अल्फाज जो हैं वो काफ़िया कहलाते हैं, क्योंकि इसमें शक्ल भी वैसी होती है। काफ़िया मतलब ये कि तकरार हो रही है, बार बार दोहराया जा रहा है और बिल्कुल वैसे ही लफ्ज़ जो हैं वो बार बार आ रहे हैं। जैसे इस शेर में अगर हम देखें, दुनिया में जब तलक कि मैं अंधोगी रहा,
غم دل سے اور دل سے میرے غم کریں رہا. اب اس مطلع میں اگر ہم دیکھیں تو کریں اور گیں یہ دونوں آوازیں، یعنی کہ آواز بھی ایک جیسی ہے اور اس میں وزن بھی ایک جیسا ہے، تو یہ کیا ہو گیا؟ قافیہ. اور اس میں کیا ہے؟ ایک ردیف ہے جو کہ رہا اور رہا. ٹھیک ہے. اب ردیف جو ہے وہ عام طور پر قافیے کے بعد آتی ہے. اب اس شعر میں ایک ردیف ہے جو کہ ہم وزن ہے، ہم آواز اور ہم شکل. ردیف کسی بھی شعر کے اندر جو ہے وہ اس کی تعداد زیادہ بھی ہو سکتی ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں اس میں مقطع. غزل میں جو مقطع ہوتا ہے، مقطع کا لفظ جو ہے وہ بنیادی طور پر نکلا ہے کہ قطع کرنے، اس کا کاٹنے، کیونکہ اس کے اندر شاعر نے جو ہے وہ اپنا تخلص فکس کرنا ہوتا ہے. تخلص اس میں شاعر کا نام استعمال ہوتا ہے. جیسے اب اس شعر میں اگر ہم دیکھیں، سرہانے میر کے آہستہ بولو ابھی ٹک روتے روتے سو گیا ہے. اب اس میں میر تخلص جو ہے وہ استعمال ہوا ہے، تو یہ مقطع ہے. اگر کسی غزل کے آخر میں شاعر کا تخلص نہ ہو تو پھر وہ مقطع نہیں ہوگا، پھر وہ اس کا صرف آخری شعر ہوگا. اس چیز کو ذہن میں رکھنا ہے. ٹھیک ہے. جیسے اب فرض کریں یہ شعر ہے، ان بارشوں سے دوستی اچھی نہیں فراز، کچا تیرا مکان ہے کچھ تو خیال کر. اب اس میں بھی اگر ہم دیکھیں تو فراز کا تخلص استعمال ہوا، تو یہ کیا ہے؟ مقطع ہے. پھر ہم دیکھیں تو کسی بھی جو ایک اکیلا شعر ہوتا ہے اس کو فرد کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. غزل میں ہم عام طور پر یہ دیکھتے ہیں کہ اس میں جذبات، احساسات اور کیفیات کا اظہار ہوتا ہے، باطنی کیفیت کا اظہار ہوتا ہے. تو غزل جو ہے وہ آپ کے اندر کی، آپ کے جذبات کا اظہار ہے. اسی لیے ہم کہتے ہیں نا کہ ہر شاعر جو ہے وہ دکھ ہی بیان کر رہا ہے، کیونکہ آپ کا انر ہے، آپ کے اندر سے کیسی محسوسات ہوتی ہیں، ان کیفیات کا اظہار جو ہے وہ دراصل غزل ہوتا ہے. اور غزل میں عام طور پر اگر ہم دیکھیں تو ہر شعر جو ہے وہ ایک الگ موضوع کو لیے ہوئے ہوتا ہے. ایک شعر میں اگر تصوف کی بات کی گئی ہے تو دوسرے شعر میں جو ہے وہ کہیں عشق حقیقی ہے، کہیں عشق مجازی ہو جاتا ہے. تو اس میں موضوعات جو ہے وہ مختلف ہوتے ہیں. جیسے ہم نظم میں ہم نے دیکھا مختلف، اس میں سارے اشعار ایک پوائنٹ کو، ایک مرکز کو، کیونکہ اس میں خارجی جو نظم ہوتی ہے وہ آپ کے جو ہے وہ خارجی دنیا کی عکاسی کرتی ہے، اور غزل جو ہوتی ہے اس کے اندر جو ہے وہ آپ کے اندرونی جو کیفیات ہوتی ہیں. جیسے آپ نے دیکھا نا اسلامی مساوات ہے. پھر اس میں اگر ہم دیکھیں تو جو عنوان ہوگا، دیگر اشعار جو ہیں وہ اس موضوع کے ساتھ جڑے ہوئے ہوتے ہیں. لیکن غزل میں کوئی شعر جو ہے وہ ہر شعر ایک منفرد اور مختلف موضوع کو لے کر چلتا ہے. پھر کچھ غزل گو شعراء ہیں، کچھ آپ نے اپنے میٹرک لیول پہ بھی پڑھا ہوگا، اور کچھ جو ہیں وہ آپ نے فرسٹ ایئر میں پڑھا، کچھ اپنے سیکنڈ ایئر میں پڑھا. تو مختلف قسم کے شعراء ہیں جو کہ غزل کہتے ہیں. اس میں فیض ہے، میر ہے، غالب ہے، درد ہے. پھر اس میں اگر ہم دیکھیں تو اقبال ہیں، مومن ہیں، حسرت ہے، مصحفی ہیں، فراز ہیں، ناصر کاظمی، اور بھی بے شمار قسم کے ایسے غزل گو شعراء ہیں. کچھ ہمارے نصاب میں شامل ہیں، کچھ جو ہیں وہ ہمارے نصاب میں شامل نہیں ہیں، لیکن اردو ادب میں ان کا ایک منفرد مقام ہے ان کا. اب ہم یہ دیکھیں گے کہ پیپر میں آپ نے حصہ غزل کی تشریح جو ہے وہ کس طرح سے آپ نے کرنی ہے. ٹھیک ہے. غزل کے جو اشعار ہیں اس کی تشریح کو اگر ہم دیکھیں تو نظم کی تشریح اکٹھی کی جاتی ہے بند کی شکل میں. ٹھیک ہے. اور جو غزل کے اشعار ہوتے ہیں اس کی تشریح الگ الگ کرتے ہیں، اور اس میں جو ہے وہ الگ الگ کرنے سے آپ کو زیادہ بہترین نمبر ملتے ہیں. اور کیونکہ اس میں ایک نمبر تو ہو گیا نا کہ شاعر کے نام بتانا ہے، اور اس کے علاوہ اس میں 3 اشعار آتے ہیں، اور تینوں جو شعر ہیں کسی ایک ہی غزل میں سے آتے ہیں. اور وہ جو تینوں شعر ہیں اس کو اگر ہم دیکھیں تو ایک شعر 3 نمبر کا ہوتا ہے، اور کل جو ہے وہ ملا کر 9 نمبر کی تشریح آپ کے، کیونکہ جز ہوتا ہے نا تشریح کے، جز الف جز بے، اور الف جز میں جو ہے وہ دونوں میں سے ایک جز جو ہے وہ حصہ نظم اور دوسرا جو ہے وہ حصہ غزل میں سے، تو کل 20 نمبر کی تشریح آتی ہے پیپر میں آپ کو. اور اس میں اگر ہم دیکھیں تو بہترین تشریح وہ ہوتی ہے جس کے اندر آپ حوالہ جاتی اشعار لکھیں. جیسے کہ آپ کو پچھلے لیکچرز میں بھی جو آپ کو تشریح کروائی گئی نظموں کے ساتھ میں حوالہ جاتی اشعار ضرور دیے گئے. تو جب آپ کوئی حوالہ دیتے ہیں تو وہ آپ کی تشریح زیادہ مؤثر، زیادہ بہتر ہو جاتی ہے، وہ آپ کو زیادہ اچھے نمبر ملتے ہیں.
پھر آپ جب تشریح کرتے ہیں تو اس کے اندر آپ کو اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ تشریح کرتے وقت بار بار ایک بات جو ہے وہ نہیں کرنی، تکرار سے بچنا ہے، اور بات سے بات نکالنی ہے، بجائے اس کے کہ بات ہی بار بار دہرائی جائے، آپ نے بات سے بات نکالتے ہوئے جو ہے وہ اس کی وضاحت کرنی ہے۔ اور یہ طریقہ کار جو ہے وہ زیادہ درست ہوتا ہے۔ اس میں احادیث کا حوالہ دے دیں، کوئی اگر آپ کی کچھ ایسی غزل ہے جو ایسے موضوعات کو لیے ہوئے ہے تو اس حوالے سے آپ اس میں کچھ حوالہ جات دیں گے تو وہ بہترین تشریح جو ہے وہ آپ کی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر۔